الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة طه کی آیتیں پڑھ رہا ہوں. 130 سے لے کر 132 تک. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها. پس یہ جو کہتے ہیں اس پر صبر کریں اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ اس کی تسبیح کیجئے سورج نکلنے سے پہلے اور اس کے ڈوبنے سے پہلے. وَمِنْ آنَاءِ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَأَطْرَافَ النَّهَارِ لَعَلَّكَ تَرْضَى. اور رات کے اوقات میں بھی تسبیح کیجئے اور دن کے کناروں پر بھی تاکہ تم راضی ہو جاؤ. وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ وَلَا تَمُدَّنَّ عَيْنَيْكَ إِلَى مَا مَتَّعْنَا بِهِ أَزْوَاجًا مِّنْهُمْ زَهْرَةَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ ورزق ربك خير وابقى. اور ہرگز ان چیزوں کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھیے جن کو ہم نے ان کے کچھ گروہوں کو دنیاوی زندگی کی خاطر ان کی آزمائش کے لیے انہیں دے رکھا ہے. اور آپ کے رب کا رزق زیادہ بہتر ہے اور باقی رہنے والا ہے. وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا. اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور اس کے پابند رہیے. لَا نَسْأَلُكَ رِزْقًا. ہم آپ سے کوئی رزق نہیں مانتے. نَحْنُ نَرْزُقُكَ. رزق تو ہم آپ کو دیں گے. وَالْعَاقِبَةُ لِلتَّقْوَى. اور بہترین انجام تو تقوی ہی کے لیے ہے. یہ اللہ جل جلال و امن والہو نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تعلیم دی ہے, گویا کہ یہ سبق دیا ہے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ کوئی بھی نامناسب حال آئے جھیل لیجئے. اللہ پاک کیا کروں تو کہا سبحان اللہ پڑھیے, الحمدللہ پڑھیے یہ, اور گھر والوں کو نماز کا حکم کیجئے. یعنی اللہ کو یاد رکھیے, اللہ آپ کو یاد رکھے گا. خلاصہ کلام یہ ہے. دنیا داروں کی جو چیزیں زیادہ لالچی نگاہ للچی ہوئی نگاہوں سے نہ دیکھیے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ, ایک نصیحت یاد رکھ لیجئے, اپنے بیوی بچوں کو نماز پڑھاتے رہیے اور پڑھنے کا بھی کہتے رہیے. نہ پڑھے تو مار کر پڑھائیے, نہ پڑھے تو پیسے دے کر پڑھائیے, چاکلیٹ دے کر پڑھائیے. اصل ہے نماز پڑھوانا, بس یہ ہے. چاہے پیسہ دے کے پڑھاؤ چاہے مار کے پڑھاؤ, اس لیے نماز ہونی چاہیے. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کو اللہ تعالیٰ دیندار بھی بنائے اور نمازی بھی بنائے. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ. ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا. یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے. اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نور ہے محمدی مہر کے ساتھ. اللہ تعالیٰ یہ دعا ہم سب کے لیے اور ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کے لیے اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.